बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी अगस्त 2026 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, सबसे अहम सवाल आपका जब आप ये पूछते हैं अपने कमेंट्स में, ऑब्वियसली वो मेरी टीम भी पढ़ती है और मेरे पास भी अगर टाइम हो तो मैं उसको देख लेता हूँ। आप अक्सर ये सवाल करते हैं कि ये जो मंथली प्रेडिक्शंस होती हैं ये सन साइन के हवाले से होती हैं या मून साइन से। तो हम आपको जो है वो अक्सर इस बात के ऊपर आगाही देते हैं कि हम जब ये प्रेडिक्शंस फाइनलाइज कर रहे होते हैं तो उसमें सन साइन की तमाम एस्पेक्ट्स भी हमारे सामने होते हैं और मून साइन के तमाम एस्पेक्ट्स भी सामने होते हैं। इन दोनों एस्पेक्ट्स को मद्देनज़र रखते हुए ये प्रेडिक्शंस फाइनल की जाती हैं और इन प्रेडिक्शंस के ऊपर जो है वो काम किया जाता है। आप समझें कि ये एक ख़ास किस्म की एनर्जी है जो इंसान को चलाती है। अल्लाह इंसान से शदीद तरीन मोहब्बत करता है और अल्लाह ने इंसान के लिए ये सारा सिस्टम जो है वो लगाया है। जैसे सूरह बुरूज में वस्समाई ज़ातिल बुरूज, कसम है आसमान की कि जिसमें हमने बुर्ज बना दिए, ये उन्हीं बुरूज का इल्म है। और सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि आप बहैसियत इंसान इस कायनात में अल्लाह के खलीफा की हैसियत से आए हैं। आप जो है वो मखलूक हैं कि जिनको इन सारी मखलूक़ात ने सजदा किया हुआ है। अपनी अहमियत को समझें और आपने ये फैसला करना है कि ये सितारे आपके रूलर्स हैं या आपने इनको रूल करना है। वन लाइनर में जितनी भी प्रेडिक्शंस की बात करता हूँ या जितनी भी कोई भी वीडियोस करता हूँ, मैं आपको हमेशा ये कहता हूँ कि अगर आप अपने आप को अल्लाह के करीब कर लें, आपको मेरे समेत किसी से कुछ पूछने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन जब तक आप अल्लाह के करीब नहीं हैं, आपको रास्ते की ज़रूरत पड़ेगी। वो रास्ता बताने के लिए हम ये वीडियोज़ आपकी खिदमत में पेश करते हैं। और आपसे रिक्वेस्ट भी ये करते हैं कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बेल आइकन को ज़रूर पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, वीडियोस को लाइक एंड शेयर ज़रूर करते रहें और ख़ास तौर पे अपनी मोहब्बत का एहसास जो आपके मैसेजेस के थ्रू हम तक पहुंचता है वो ज़रूर हम तक पहुंचाते रहें, वो हमारे लिए बहुत कीमती होता है। निज़ाम बुरूज के दूसरे स्टार टॉरस की बात कर लें तो 2026 अगस्त इनके लिए काफ़ी चीज़ों में बहुत सुकून लेके आ रहा है। इनकी रूहानियत बेहतर हो रही है, इनका पर्सनल जो जिसे हम कहते हैं ना कि पर्सनल पीस, वो पर्सनल पीस इनका बहुत अच्छा हो रहा है। माली बेहतरी हो रही है, इस्तेहकाम आ रहा है, चीज़ें काफ़ी बेहतरी की तरफ आ रही हैं। वीनस बहुत पॉजिटिव इम्पैक्ट इनके ऊपर डाल रहा है। इनकी शख्सियत में कशिश, एक मैग्नेटिक पोल ला रही है, नरमी आ रही है, इनकी फेम में इजाफा हो रहा है, इनके कारोबार में बेहतरी आ रही है। महीने के आगाज़ में कुछ मामला सुस्त ज़रूर होंगे लेकिन सेकेंड हाफ में बड़ी तेज़ी से आगे बढ़ेंगे। हो सकता है फर्स्ट हाफ में इनको थोड़ी बहुत बेसब्री जैसी कैफियत महसूस हो, इनको लगे कि इनके काम रुक रहे हैं, क्योंकि इनके अंदर एनर्जी बड़ी शानदार आ गई है और अब वो काम जब उस तरह नहीं चलते तो ये परेशान हो जाते हैं। तो ये वक्त परेशान होने का नहीं है, ये वक्त चीज़ों को टेक्निकली हल करके आगे बढ़ने का वक्त है। जुपिटर के असरात तरक्की, खुशकिस्मती और इनोवेशंस के साथ साथ नए मौके लेके आ रहा है। बस हकीकत पसंदाना फ़ैसले करें और लॉन्ग टर्म मनसूबाबंदी पे तवज्जो दें, चीज़ें बहुत बेहतर रहेंगी। 15 अगस्त से पहले अहम फ़ैसलों में एहतियात और सब्र इख्तियार करें, वो ज़्यादा बेहतर होगा। बाज़ पुराने मसाइल जो हैं वो अब हल होना शुरू हो जाएंगे और रबीउल अव्वल तो वैसे ही जब रबीउल अव्वल शुरू होगा अगस्त में तो खुशी की लहर आपको महसूस होगी। रबीउल अव्वल के आगाज़ के बाद मजमूई हालात में बड़ी पॉजिटिव चेंजेस आ रही हैं। घरेलू मामलात और ख़ानदानी ज़िम्मेदारियाँ बड़ी बेहतरीन तरीके से बेहतर होंगी, लेकिन उस पर ख़ुसूसी तवज्जो देनी पड़ेगी। रूहानी और दीनी मामलात में बड़ी ज़बरदस्त तेज़ी आ रही है। सोशल सेक्टर में इज़्ज़त और अहमियत में इजाफ़ा हो रहा है, रूहानियत में इजाफ़ा हो रहा है, अल्लाह की कुर्बत में इजाफ़ा हो रहा है। मजमूई तौर पर यह महीना जो है वो काफ़ी बेहतर है। सेकेंड हाफ जो है वो फर्स्ट हाफ की निस्बत ज़्यादा साजगार, ज़्यादा रिजल्ट ओरिएंटेड और ज़्यादा अहम है। करियर की बात कर लें, मुलाजमत पेशा अफराद को अपनी सलाहियतें दिखाने के बेहतर मौके मिल सकेंगे। सीनियर्स के साथ जो है वो आपकी मेहनत, मुस्तकिल मिजाजी जो है वो आपके लिए एक अवार्ड का बायस बनेगी। यानी आपको अपनी जॉब में आपके सीनियर्स की तरफ से एक्नॉलेजमेंट मिलेगी, कोई बोनस मिल सकता है, कोई नई जिम्मेदारी मिल सकती है, कोई तरक्की हो सकती है, कोई अपनी मर्जी की जगह पर ट्रांसफ़र हो सकता है, उसके बिल्कुल चांसेस हैं। फर्स्ट हाफ में इसमें कुछ रुकावट आ सकती है लेकिन सेकेंड हाफ काफ़ी हवालों से बेहतर होगा। कारोबारी अफराद के लिए कुछ नए मुआहदे, नए क्लाइंट्स, नए वेंचर्स वगैरह उसके इम्कानात बहुत अच्छे हैं। 15 अगस्त के बाद प्रोफेशनल मामलात बड़ी तेज़ी से बेहतर होंगे और अगर आप अपने कारोबार को वसअत देना चाहते हैं तो अगस्त का सेकेंड हाफ बहुत बेहतर होगा।
آپ کے جو ہے وہ بزنس میں یا جاب میں آپ کے کلیگز کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ، آپ کی فیلڈ کے لوگوں کے ساتھ آپ کے تعلقات کافی بہتر ہوں گے۔ بس جلد بازی نہیں کرنی، خاص طور پہ جب کوئی پیپر سائن کر رہے ہوں، کوئی وینچر بنا رہے ہوں، کوئی کچھ کر رہے ہوں، جلد بازی نہیں کرنی۔ پیپرز کو سوچیں، سمجھیں، پڑھیں اور پھر سائن کریں۔ مجموعی طور پہ کیریئر کے معاملات میں پازیٹیو پیش رفت کے امکانات بہت روشن ہیں۔ فائنینشیلز کی بات کر لیں تو مالی اعتبار سے اگست کا مہینہ ٹورس کے لیے کافی حوصلہ افزا ہے۔ آمدنی کے ذرائع بڑے مضبوط ہونے کے امکانات ہیں۔ بعض افراد کو اضافی مالی فائدہ یا بونس حاصل ہو سکتا ہے۔ پرانی مالی رکاوٹیں کم ہونا شروع ہو سکتی ہیں۔ 15 اگست کے بعد فائنینشیلز تو بہت اچھے ہو جائیں گے۔ سرمایہ کاری کے کافی مواقع مل سکتے ہیں۔ مالی فائدے کے امکانات موجود ہیں۔ بچت کی پالیسی مستقبل میں کافی مضبوطی فراہم کر سکتی ہے اور چیزیں اچھی ہیں۔ بہرحال بچت کریں اور پیسے جمع کریں، فائدہ بہت ہونے والا ہے۔ لو میرجز اور پرسنل ریلیشنز کی بات کر لیں تو محبت کے معاملات میں بڑی خوشگوار تبدیلیاں آ سکتی ہیں۔ موجودہ تعلقات میں اعتماد اور قربت بھی بڑھ سکتی ہے۔ آپ اگر لو میرج کی پلاننگ کر رہے ہیں تو اس کے لیے بہت اچھا تعلق ہے، بہت اچھا تعلق ڈیولپ ہو سکتا ہے۔ میں ریپیٹ کر کے اس لیے کہہ رہا ہوں، لیکن رشتوں میں دیانتداری بہت ضروری ہے۔ آپ کے اسپاؤس کے ساتھ، آپ کے میٹس کے ساتھ، آپ کے بلاورڈس کے ساتھ آپ کے تعلقات میں نرمی اور ہم آہنگی بہت ضروری ہے۔ مہینے کے فرسٹ ہاف میں جذباتی معاملات جو ہیں وہ تھوڑے سے ہو سکتے ہیں، جلد بازی سے گریز کریں۔ 15 اگست سے پہلے اگر آپ شادی پلان کرنا چاہ رہے ہیں تو نہ کریں۔ 15 اگست کے بعد بہت مناسب ہے شادی طے کرنا، رشتے طے کرنا، منگنی نکاح وغیرہ کرنا بہت مناسب رہے گا۔ چیزیں جو ہیں وہ اچھی ہو سکتی ہیں۔ 15 اگست کے بعد نئے رشتے بننے کے امکانات بہت مضبوط ہیں۔ خاص طور پہ آپ کی فیملی کی سپورٹ آپ کے رشتوں میں بہت مضبوط بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ خاندان کی طرف سے بڑا پازیٹیو ریئیکشن آپ کے ریلیشنز میں آئے گا۔ پہلے سے موجود تعلقات مضبوط ہوں گے، نئے تعلقات بننے کے چانسز ہیں۔ مجموعی طور پہ محبت کے معاملات بڑے سازگار ہیں اور شادی اور منگنی کے لیے، خصوصی طور پہ لو میرجز کے لیے مہینہ سیکنڈ ہاف بہت ہی اچھا ہے۔ فیملی اور فرینڈس کی بات کر لیں تو خاندانی زندگی میں سکون اور استحکام کے امکانات موجود ہیں۔ گھر کے افراد کے ساتھ تعلقات مزید مضبوط ہو سکتے ہیں۔ خاندان کے کسی اہم معاملے میں اکٹھے بیٹھ کے کوئی میٹنگ یا کوئی ایسی چیز ہو سکتی ہے جس میں آپ کی رائے کو بہت اہمیت دی جائے گی۔ بزرگوں کی دعائیں اور رہنمائی آپ کو جو ہے وہ بڑا فائدہ دے گی۔ 15 اگست یعنی سیکنڈ ہاف کے بعد ماحول میں خوشی، پازیٹیو چینجز، خاندان میں خوشخبری یا کسی خوشی کی تقریب کے امکان کے چانسز بہت زیادہ ہیں۔ سیاسی سرگرمیوں میں اضافہ ہو رہا ہے۔ خاندان اور دوستوں کے ساتھ وقت گزارنے کے لیے ذہنی سکون بڑا حاصل ہوگا۔ مجموعی طور پہ خاندانی اور سماجی زندگی بڑی خوشگوار ہے، متوازن ہے، اطمینان بخش ہے۔ ہیلتھ کے حوالے سے یہ مہینہ کافی بہتر ہے۔ آپ کی اگر پہلے سے کوئی بیماریاں چل رہی ہیں تو اس میں آپ کو واضح افاقہ محسوس ہوگا، جسم میں انرجی محسوس ہوگی، چیزیں کافی بہتری کی طرف جو ہے وہ آتی ہوئی نظر آئیں گی۔ اس کے علاوہ مصروفیات کی وجہ سے تھوڑی تھکن ہو سکتی ہے، فالس فٹیگ ہو سکتی ہے۔ گلے یا گردن یا ویٹ کے متعلق تھوڑے سے معاملات جو ہے وہ اس پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ مناسب غذا جو ہے وہ استعمال کریں۔ معدہ تھوڑا سا بھاری ہو سکتا ہے، واک کریں۔ کوئی بڑی بیماری نہیں ہے لیکن اس وقت اپنے آپ کو جو ہے وہ سیٹ کرنے کا وقت ہے۔ اگر کوئی سائیکولوجیکل پرابلمس چل رہی ہیں تو دس از دا ہائی ٹائم کہ اس کو کیٹر کیا جا سکے۔ لکی نمبر کا ذکر کر لیں تو لکی نمبر اس مہینے میں 5 ہے۔ جیم سٹون وائٹ ٹوپیز، سفید پکھراج سب سے زیادہ سپورٹیو ہے۔ صدقات کی بات کر لیں تو اس مہینے میں جو ہے وہ ملک وائٹ کلر کا کپڑا یا پھر گندم، آٹا یا روٹی کا صدقہ آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہوگا۔ لکی ڈے اتوار بہت زیادہ لکی ہے۔ لکی کلر اس مہینے میں پرپل کے سارے شیڈز، پرپل، لائلیک، جتنے بھی شیڈز پرپل سے ریلیٹڈ ہو سکتے ہیں وہ بہت ہی زیادہ سپورٹیو ہے۔ اور سورہ النبا 30ویں سپارے کی پہلی سورت ہے، سورہ النبا کی تلاوت آپ کے لیے انتہائی فائدہ مند، انتہائی جو ہے وہ باعث برکت ثابت ہوگی۔ یہ کریں پھر دیکھیں اللہ کیا کرتا۔ اور جو چیز کائنات میں سب سے زیادہ باعث برکت ہے وہ رسالت مآب سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ جتنی محبت، عقیدت، پیار اور خلوص کے ساتھ سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک پیش کر سکتے ہیں، درود پاک کا نذرانہ پیش کر سکتے ہیں، درود پیش کریں اور درود پاک سرکار اور ان کی اہل بیت اور آل کی بارگاہ میں ضرور پیش کریں۔
سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین کا فرمان ہے کہ جس نے مجھے اور میری آل کو علیحدہ کیا وہ ہم میں سے نہیں، اور سرکار نے خود فرمایا ہے کہ مجھ پہ کٹا پٹا درود مت پڑھا کرو۔ تو صحابہ کرام نے پوچھا کہ یا رسول اللہ کٹے پھٹے درود کا کیا مطلب؟ فرمایا مجھ پہ درود پڑھو اور میری آل پہ مت پڑھو۔ تو اگر آپ سرکار کی آل کے بغیر درود پاک پڑھتے ہیں نا تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہے۔ سرکار اور ان کی اہل بیت اطہار آل پاک کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں، پھر دیکھیں اللہ کیا کرتا ہے۔ اور ناظرین میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ یہ پریڈکشنز جو ہیں یہ موسٹ آف کی بنیاد پہ ہوتی ہیں۔ موسٹ آف کی بنیاد کا مطلب ہے زیادہ تر لوگوں کے لیے یہی پریڈکشنز ایز اٹ از اثر انداز ہوتی ہیں، جبکہ کچھ لوگوں کے اوپر پارشلی اثر انداز ہوتی ہیں۔ تو پھر ہم آپ کو انکریج کرتے ہیں کہ اگر آپ پرسنل ذائچے کی طرف جانا چاہیں تو ہمیں اسی نمبر کے اوپر کال کر لیں، ہم یقیناً آپ کو کیٹر کریں گے۔ جو لوگ اس چینل کو اوپر نئے تشریف لائے ہیں چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، بیل آئیکن کو پش کر کے آل کی آپشن کو سلیکٹ کر لیں۔ ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں، مسکراتے رہیں اور اللہ کی امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔